अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। तवक्को के ऐन मुताबिक और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मुल्क का सियासी मंजरनामा एक जंगी मंजर पेश कर रहा है। ये जंगी माहौल अब आगे की तरफ बढ़ता नज़र आ रहा है। पिछले चंद दिनों में इसमें गैर मामूली तेज़ी आई है। ख़ास तौर पर गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इस हवाले से बहुत अहम डेवलपमेंट हुई और इसका मरकज़ महवर इस्लामाबाद में सिंध हाउस है। सिंध हाउस यानी कि हुकूमत सिंध के ज़ेर इंतज़ाम चलने वाला गेस्ट हाउस, जो कि इस्लामाबाद में सिंध हुकूमत के एहलकारों की, सिंध हुकूमत के लोगों की मेज़बानी करता है। लेकिन कल ये मेज़बानी करता नज़र आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुनहरफीन की। कल दर्जन भर के करीब PTI के मुनहरफ अराकीन सिंध हाउस से मीडिया पर सामने आए और ये एक अजब मंजर था जब एक ख़ास वक्त पे मीडिया को वहाँ पहुँचाया गया, उनको दावत दी गई और उसके बाद मीडिया था और ये अराकीन थे और फिर ये मंज़र पूरे पाकिस्तान में देखने में आया। इन मुनहरफीन का, जो कि जिनका ताल्लुक़ PTI से था, उनका इल्ज़ाम था कि ये इस वक्त जो वो हैं वो अपनी मर्ज़ी से वहाँ पे मौजूद हैं और वो हुकूमत के ख़िलाफ़ हैं, इमरान खान के ख़िलाफ़ हैं, जबकि हुकूमत का कहना था कि दरअसल इनको क़ैद कर लिया गया है और इनको इस सरकारी मेहमान खाने में रख दिया गया है। इमरान खान इस वाक़े से पहले एक बड़े जलसायाम में कह चुके थे कि दरअसल बोलियाँ लगाई गई हैं और उनके अराकीन को ख़रीद के सिंध हाउस में रख दिया गया है। मगर आज PTI के बिफरे कारकुनों ने इस पूरे पस मंज़र में और इस पूरे माहौल में इस टेम्परेचर को बहुत आगे बढ़ाया जब दोपहर को सिंध हाउस के बाहर इन कारकुनान ने शदीद एहतजाज किया और लोटे लेकर वो सिंध हाउस पहुँच गए। इसके बाद शाम में एक और अवामी जत्थे ने सिंध हाउस पर धावा बोल दिया, मुनहरिफ अराकीन को गद्दार करार दिया और दरवाज़ा तोड़कर अंदर घुस गए। धावा बोलने वालों में PTI के 2 MNAs फ़हीम खान और अताउल्लत शामिल थे। फ़हीम खान का कहना था कि अक्ल के नाखून लो, आज ये ट्रेलर है, अगर बाज ना है तो अंदर घुस कर मारेंगे। आज इस धावा बोलने के बाद PTI के 2 मेंबरान कौमी असम्बली को इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार किया। इस हवाले से वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद का कहना था कि वाक़े में मुलविस तमाम अफराद को गिरफ्तार किया जाएगा। दोनों MNAs को थोड़ी देर बाद रिहा भी कर दिया गया। तो अफसोसनाक वाक़या है। मैंने IG को कहा है लोगों को गिरफ्तार करें। ये ऐसे नहीं हो सकता, ये तो फिर मुल्क में इश्ताल फैल जाएगा और मुल्क जो है किसी और तरफ चल पड़ेगा। और मैं इसकी पुरजोर मजम्मत करता हूँ और मैंने IG को फ़ोन पे कहा कि फिर फौरन लोगों को गिरफ्तार किया जाए। पता नहीं ये MNA 2 दिखाई दे रहे हैं, गिरफ्तार करेंगे। मैंने IG को कहा इनको गिरफ्तार करें, जो इसमें मुलव्वस है सबको गिरफ्तार किया जाएगा। अहम बात यह है कि आज पुरस्रार तौर पे ये बात सामने आई कि सिंध हाउस से मुनहरफीन को मुंतकिल कर दिया गया है। एक खबरें ये आई कि कोई या 1 या 2 अराकीन सक्खर पहुंचा दिए गए हैं। कुछ खबर ये आई कि इस्लामाबाद के 5 स्टार होटल्स में चले गए हैं या मुख्तलिफ सिमतों में वो चले गए हैं। सिंध हाउस में अब ये मुनहरफीन मौजूद नहीं है और शायद ये बात गो कि इसकी आज़ाद ज़राए से बात ये ज़रूर सामने आई है। मुसद्दिक़ा तौर पर यह बात अभी नहीं बताई गई है, मगर ये काफ़ी एक मुतनाज़ा मामला खड़ा हो गया था क्योंकि ये सरकारी इमारत है और इसके अंदर PTI के मुनहरफीन का जमा होना और फिर जाहिर है कि पाकिस्तान के कवानीन में, पाकिस्तान के आइन में फ्लोर क्रॉसिंग की गुंजाइश नहीं है। उसके ख़िलाफ़ सख्त सज़ा तजवीज़ दी गई है। इससे पहले पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमात, ख़ासतौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, इसके ख़िलाफ़ तहरीक चला चुकी है और इस पस मंज़र में एक आइनी तरमीम भी हो चुकी है। मगर बहरहाल आज के वाक़े ने एक बार फिर ये साबित किया कि किसी वक्त भी एक बड़ा तसादुम हो सकता है। इस वाक़े के थोड़ी देर बाद वज़ीर-ए-आज़म के बावन ख़ुसूसी शहबाज गिल ने थाने से PTI के दोनों MNAs को शख्सी ज़मानत पर रहा कराया था। वाक़े के बाद वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने ट्वीट की कि सिंध हाउस को नया छांगा मांगा बनाएंगे तो अवाम की नफ़रत का सामना करना पड़ेगा। जबकि मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज़ ने अपने ट्वीट में कहा, हुकूमत तो ना बचा सके, इंशाअल्लाह अगर कोई बची खुची इज़्ज़त है तो वही बचा के निकल जाओ भाई, आप एक मुंतखब हुकूमत तो हो नहीं कि डट जाओ। इसलिए अब गुंडागर्दी का ही ऑप्शन रह गया है, ये हमेशा उल्टा ही पड़ता है। इस सूरत हाल में JUIF ने अपने अंसारुल इस्लाम के कारकुनों को सिंध हाउस के बाहर इकट्ठा होने की भी अपील दी थी। कारकुनान पहुँचना भी शुरू हो गए थे, मगर पुलिस की यकीन दहानी पर JUI के कारकुनान पुरअमन तौर पर मुंतशिर हो गए। आज का ये मंज़र और यकीनन ये पहला शो नहीं है और ना ही ये आखिरी शो है। न जाने इस्लामाबाद में आइंदा 10-12 दिन क्या होने वाला है। आज के मनाजिर पे और आज के सिंध हाउस पे जो मामलात रहे हैं, बात करने के लिए इस्लामाबाद में हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट यासिर मलिक मौजूद हैं सिंध हाउस के पास से। बहुत बहुत शुक्रिया यासिर मलिक साहब। पहले तो ये बताइए कि जो मुनहरफीन थे, ये बात तय है कि अब वो सिंध हाउस में नहीं हैं? पहले शायद चंद दिन वो रहे,
لیکن آج یہ سب چلے گئے، کچھ پتہ چلا کہاں گئے، کون ان کو مینج کر رہا ہے؟ بہت شکریہ۔ دیکھیں خان صاحب، آج جو منحرفین ہیں، گزشتہ روز جب یہ گورنر راج کے حوالے سے باتیں چلیں تو گزشتہ رات مولانا فضل الرحمان اور شہباز شریف کے درمیان ایک اہم ملاقات منسٹر انکلیو میں شہباز شریف کی رہائش گاہ پر ہوئی، جس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ منحرفین جو ایم این ایز ہیں پی ٹی آئی کے، ان کو فوری طور پر ادھر سندھ ہاؤس سے نکالا جائے اور ان کو کہیں اور منتقل کر دیا جائے۔ اب درجن سے زائد جو ایم این ایز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے منحرف، ان کو یہاں سے کل رات کچھ کو نکال دیا گیا تھا، کچھ لوگ جو ہیں ان کو صبح یہاں سے نکال کے اسلام آباد کا ایک نجی 5 اسٹار ہوٹل ہے وہاں پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ ایک روم اس وقت نصرت پٹھان جو ہیں ان کے نام پہ ابھی بھی اندر ہے، اور ان کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی روم جو ہے وہ چھوڑ چکی ہیں، لیکن ان کے جو سامان ہے وہ بھی تک یہاں پر موجود ہے، لیکن وہ یہاں سے جا چکی ہیں۔ اور اب جو حکمت عملی مرتب کی گئی تھی وہ اسی لیے کی گئی تھی کہ یہ جو آج تصادم ہوا ہے، یہ بتائیے کہ اب یہ جو ہیں یہ جتنے منحرفین ہیں، اب اس میں آپ کہہ رہی ہیں شاید نصرت پٹھان صرف ہیں، باقی شاید اسلام آباد کے کسی ہوٹل میں چلے گئے ہیں، 5 اسٹار ہوٹل میں چلے گئے، کچھ اور جگہوں پہ چلے گئے ہیں۔ کیا منحرفین کو کی جو مینجمنٹ ہے وہ کون کر رہا ہے ان کو؟ کیونکہ یہ بڑا مشکل کام ہے اور اس کے لیے تو بہت لاجسٹکس چاہیے، بہت سارے اس کے لیے انتظامات کرنے پڑیں گے۔ یہ نظام کون چلا رہا ہے؟ دیکھیں خان صاحب، جو منحرفین ہیں ان کو جو مینج کیا جا رہا ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے ریکویسٹ کی گئی تھی کہ ان ارکان کو آپ سندھ ہاؤس کے اندر رکھیں، اور سندھ ہاؤس کے اندر ان کو رکھا گیا تھا۔ جب یہ تمام تر معاملہ بگڑنا شروع ہوا تو پھر اس کے بعد مشاورت کی گئی، اور مشاورت کے بعد ان کو نکال دیا گیا۔ نصرت پٹھان کا سامان صرف یہاں پر موجود ہے، لیکن وہ خود یہاں پر موجود نہیں ہے، کمرہ ان کے نام پہ ابھی بھی بک ہے۔ باقی تمام تر روم جو ہیں وہ خالی کر دیے گئے ہیں، کسی ایم این اے کے نام پر جو منحرفین ہیں ان کے نام پر بک نہیں ہے، وہ یہاں سے جا چکے ہیں۔ کچھ لوگ جو ہیں وہ گزشتہ روز گئے تھے، باقی صبح بھی چلے گئے ہیں۔ بہت شکریہ، یاسر ملک ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کرتے ہیں قصہ ان درجن بھر منحرفین کا جو کہ اس وقت جن پر سب سے زیادہ فوکس ہے۔ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے ان اراکین نے کل ٹیلی ویژن پر آ کے عمران خان کی مخالفت کی، اور واضح طور پہ انہوں نے کہا کہ وہ تحریک عدم اعتماد میں حزب اختلاف کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ ان کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ وزیراعظم عمران خان کے خلاف اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد کا معاملہ فیصلہ کن فیس کی جانب، فیصلہ کن مرحلے کی جانب گامزن ہے۔ آگے کیا ہوگا یہ کہنا قبل از وقت ہے، بہت مشکل ہے، لیکن کل اس سلسلے میں ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی تھی جب پاکستان تحریک انصاف کے منحرف اراکین میں سے درجن بھر سندھ ہاؤس میں میڈیا کے سامنے آئے، حکومت مخالف موقف اپنایا اور ضمیر کے مطابق فیصلے کرنے کے دعوے کیے۔ آج ایک اور ناراض رکن عامر گوپانگ، جن کا تعلق مظفر گڑھ سے ہے، ایک ویڈیو پیغام میں عدم اعتماد کی تحریک پر ضمیر کے مطابق ووٹ دینے کا انکشاف کیا۔ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ماضی کی طرح اس دفعہ بھی بظاہر ضمیر کی آواز پارٹی بدلنے کا سبب بنی ہے، اور آج تک یہ قصہ جاری ہے۔ میں خود اپنے پورے کیریئر میں یہ کئی بار دیکھ چکا ہوں۔ عام خیال ہے کہ اس تمام کارروائی کے پیچھے زرداری صاحب کی سیاسی حکمت عملی کا ہاتھ ہے، تبھی ان درجن بھر اراکین کا ووٹ جو عمران خان تک کا تھا آج زرداری صاحب کا ہو چکا ہے۔ دراصل ہمارے سیاستدان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، اور یہ 12 کے 12 اراکین اسی پیمانے پہ پورے اترتے ہیں۔ آئیے ان کا تعارف آپ کو دیتے ہیں۔ رمیش کمار وانکوانی 2002 کے انتخابات میں پی ایس 61 تھرپارکر سے آزاد حیثیت میں انتخابات ہار گئے تھے، انہیں صرف 34 ووٹ ملے تھے۔ اس کے بعد کاف لیگ کے ٹکٹ پر وہ اقلیت کے لیے مختص صوبائی نشست پر منتخب ہوئے۔ رمیش کمار نے کاف لیگ کو خیر بات کہا، اور پھر 2013 میں نون لیگ نے انہیں اقلیتوں کی مخصوص قومی اسمبلی کی سیٹ دے دی۔ پھر رمیش کمار 2018 کے انتخابات سے چند ماہ پہلے نون لیگ چھوڑ کر عمران خان کے ساتھ ہو گئے اور اقلیتوں کی سیٹ پر قومی اسمبلی کے ممبر بنے، اور اب وہ عمران خان سے بھی منحرف ہیں۔ پی ٹی آئی کے منحرف اراکین میں سے راجہ ریاض کا تعلق فیصل آباد سے ہے۔ 2018 میں وہ NA 110 سے تحریک انصاف کے ٹکٹ پر 1,14,000 سے زائد ووٹ لے کر کامیاب ہوئے، جبکہ 2013 میں وہ پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر 17,000 ووٹ لے کر الیکشن ہار گئے تھے۔
2018 के इलेक्शंस में नूर आलम खान NA-27 पिशावर से PTI के टिकट पर 71,000 वोट लेकर कामयाब हुए, जबकि 2013 में वो पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से सिर्फ 22,000 वोट हासिल करके सीट जीतने में नाकाम हो गए थे। नवाब शेर वसेर को 2018 में PTI के टिकट पर NA-102 फैसलाबाद में 1 लाख से ज्यादा वोट मिले, जबकि 2013 के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी के टिकट पर उन्हें सिर्फ 34,000 वोट्स मिले और शिकस्त हुई। राना मोहम्मद कासिम नून भी पिछले इलेक्शंस में NA-159 मुल्तान से PTI के टिकट पर 1 लाख वोट लेकर जीते, जबकि 2013 में पीपल्स पार्टी के टिकट पर 88,000 वोट लेकर उन्हें शिकस्त हुई थी। राना महमूद कासिम इससे कबल काफ लीग और नून लीग में भी रह चुके हैं। ख्वाजा शिराज को पिछले इंतखाबात में NA-189 DG खान से PTI के टिकट पर 78,000 वोट मिले, जबकि 2013 में उन्हें पीपल्स पार्टी के टिकट पर 57,000 वोट मिले थे और वो जीतने में नाकाम रहे थे। सरदार रियाज मजारी ने 2018 में NA-195 राजनपुर से 89,000 वोट लिए और कामयाब रहे। 2013 में ये आज़ाद हैसियत में 73,000 वोट लेकर हार गए थे। इसी तरह मलिक अहमद हुसैन NA-156 से 2018 में PTI के टिकट पर 74,000 वोट लेकर कामयाब हुए, जबकि 2013 में आज़ाद हैसियत में उन्हें सिर्फ 187 वोट ही मिल सके थे। इन्हीं के साथ वजीहा अकरम खवातीन की मखसूस नशिस्त पर पंजाब और नुज़हत पठान सिंध से तहरीक इंसाफ की रुकन कौमी असम्बली हैं। इस मौजू पे मज़ीद इम्पॉर्टेंट और अहम मालूमात हम लेंगे। हमारे मुमताज़ सीनियर तज्ज़ियाकार, इलेक्शन उमूर के माहिर और हमारा मकबूल प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट में वो को होस्ट है जनाब हबीब अकरम हमारे साथ मौजूद है। हबीब अकरम साहब, ये बताइएगा कि जो भी बातें इस ग्रुप के बारे में की जा रही हैं उन सबसे बालातर मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ज़ाहिर है कि महंगाई के बाद, हुकूमत की कारकर्दगी के बाद बहुत बड़ी तादाद में अवाम भी हैं जो हुकूमत से नाला हैं। तो ये अगर 12 अराकीन हुकूमत से नाला हैं तो ये अचंभे की बात तो नहीं है ना, हो तो सकते हैं। देखिए कामरान खान साहब, राय आमा की पैमाइश करनी पड़ती है और राय आमा की पैमाइश का सबसे मुस्तनिद तरीका जो दुनिया भर में राइज है वो है इलेक्शन में जो राय आमा सामने आती है उसी की बुनियाद पर कॉन्स्टिट्यूशन बनता है, उसी की बुनियाद पर सारे इदारे तरतीब पाते हैं, बल्कि तश्कील नौ हो जाती है एक सोसाइटी की। तो ये जो जितने भी लोग छोड़ के जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम पर जो पहले 2018 में इलेक्शन जीते थे, क्या इनके पास राय आमा की पैमाइश का कोई ऐसा तरीका है जो इलेक्शन से भी बेहतर है? क्या इन्होंने अपने हलके में कुछ सर्वेस कराए हैं या इनका एक एनेक्डोटल एक्सपीरियंस है जिसकी बुनियाद पे अपने समाजी सर्कल में इन्हें पता चला है कि महंगाई बहुत हो गई है तो इस वजह से हमें PTI पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ देना चाहिए? अगर और शॉर्ट ऑफ इलेक्शन जो दूसरा तरीका है वो तो जलसे हुआ करते हैं, क्या इन्होंने कोई ऐसे जलसे मुनक़िद किए हैं जहां पर अवाम की कसीर तादाद ने आकर इन्हें कहा कि आप अपनी वफ़ादारियां तब्दील कर लें और कॉन्स्टिट्यूशन और हमारे अवाम कॉन्स्टिट्यूशन से इस कदर मुतनफ़र हो गए कि उन्होंने कहा कॉन्स्टिट्यूशन की 63A की खैर है, बस आप फ्लोर क्रॉस कर जाएं? तो फिर हम उन जलसों को कहाँ रखेंगे जो इमरान खान साहब कर रहे हैं? तो लिहाजा इनके पास कोई ऐसा कानूनी उज़र नहीं है जिसकी बुनियाद पर ये कह सकें कि जनाब हुकूमत हम हुकूमत को छोड़ना चाहते हैं। मंतकी बात है, मंतकी दलाइल हैं हबीब अकरम साहब, मगर ये फरमाइएगा कि फिर हुआ क्या है? बहरहाल ये 12-13 लोगों का, अब इसमें गोपांग साहब भी शामिल हो गए हैं, इनको मैनेज करना, इनको यानी कि इस पोजीशन पे लाना, फिर जिस तरह से ये सब अचानक सिंध हाउस में इमर्ज हुए हैं, ये एक निज़ाम के तहत ही हो सकता है ना, ये इतना आसान नहीं है। हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद शहर के अंदर इस किस्म का कू जिसको कहना चाहिए कि बगावत किसी कैफियत है और वो हो जाना, फिर बड़े ज़बरदस्त तरीके से उनको मैनेज करना, फिर उनको छुपा देना, फिर वहाँ से हटा देना, फिर वो उनका कहीं और चले जाना, फिर एक बड़ा ऑर्गेनाइज तरीके से एक वक्त में मीडिया के सामने करना, ये एक पूरा निज़ाम है जो कि यकीनन जरदारी साहब में तो ये सलाहियत है क्योंकि नून लीग हमें इस निज़ाम में बज़ाहिर सामने नज़र नहीं आई है। खान साहब, आपकी बात 100% ठीक है। जहाँ पे एक तरफ वफाकी हुकूमत है तो दूसरी तरफ सूबाई हुकूमत है, और सूबाई हुकूमत भी ऐसी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो इन उमूर में और इस तरह के मसाइल को पैदा करने में या इनसे निमटने में हर दो सूरतों में बहुत ही महारत रखती है। बल्कि इस पूरे अरसे में एक फ़िक्रा जो है आसिफ अली जरदारी साहब ने तो ख़ुद फरमाया कि जब 1989 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश हुई थी तो उसको भी मैंने मैनेज कर लिया था। तो वो कैसे
ایسے تو لہٰذا ان کو آئے یعنی تحریک عدم اعتماد کے خلاف کیا ہو سکتا ہے یہ بھی انہیں پتہ ہے، اور تحریک عدم اعتماد آ کیسے سکتی ہے اس کا پاکستان مسلم لیگ نون کو بہت اچھی طرح پتہ ہے، کیونکہ اب تک جو تحریک عدم اعتماد باقاعدہ، جسے اگرچہ شوکت عزیز کے خلاف بھی آئی لیکن وہ ایک احتجاج کا اظہار تھا، باقاعدہ تحریک عدم اعتماد پاکستان مسلم لیگ نون ہی لے کے آئی تھی، تو لہٰذا ایسی پارٹیاں ہیں جن کو دونوں چیزوں کا اندازہ ہے۔ دوسری بات، آپ نے ابھی جو بہت ساری انفارمیشن ان لوگوں کے بارے میں بتائی، میں آپ کو ایک چھوٹا سا دلچسپ ایک چیز بتانا چاہتا ہوں کہ وجیہہ اکرم کا بھی آپ نے نام لیا کہ جو شکر گڑھ سے پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشست پر خواتین کے لیے اس پہ MNA ہے۔ میں آپ کو عرض کروں کہ ان کے بارے میں شکر گڑھ میں اس خاندان کے بارے میں بہت ہی دلچسپ، اس کا کوئی تاریخی حوالہ نہیں ہے، لیکن جو عام بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کے دادا تھے عبدالغفور قمر، انہوں نے 1946 میں پاکستان مسلم لیگ آل انڈیا مسلم لیگ کے ٹکٹ پر الیکشن جیتا تھا، اور پھر وہ بھی یونینسٹ پارٹی میں یونینسٹ حکومت میں چلے گئے تھے۔ اور ان کے بارے میں پروپیگنڈا جو اس علاقے کا پروپیگنڈا یہ ہے کہ دراصل معاملہ یہ تھا کہ انہی کی وجہ سے گرداسپور کا جو ڈسٹرکٹ ہے وہ پاکستان کے اندر شامل نہیں ہوا، بلکہ اس کی صرف ایک تحصیل جو شکر گڑھ ہے وہ پاکستان میں شامل ہو گئی، اور گرداسپور ڈسٹرکٹ باقی جو ہے وہ پورے کا پورا دوسری طرف چلا گیا۔ تو ہمیں کچھ ہسٹری کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا کہ کس قسم کے جو لوگ ہیں جو یہ کر رہے ہیں۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ کیسے ایک آدمی ایک پارٹی کے ٹکٹ پہ الیکشن جیتا ہے، اور اس کو پوری اس کے لوگوں نے اس حلقے کے لوگوں نے اس کو اس ٹکٹ پہ ووٹ دیا ہے۔ سیاسی بات کہہ رہے ہیں PTI والے، مگر حقیقت ہے ووٹ تو عمران خان کا ہی ملا ہے نا، جس کو بھی ووٹ ملا ہے وہ عمران خان کا ووٹ ملا ہے۔ تو جب تک ان لوگوں کو اور ان کا ہم دیکھ رہے ہیں کہ پولیٹیکل کیریئر کہ یہ جیسے جیسے اقتدار جہاں جہاں آتا جاتا ہے اس طرف جو ہے بڑھتے چلے جاتے ہیں، ہم نے سب کا پروفائل بھی دیکھا ہے، تو ان کو کوئی یقین دہانی تو ایسی ہوئی ہے نا کہ اب عمران خان کو تو بھیج دیا جائے گا اور آپ اپنی سیٹ بھی قربان کریں، پھر آپ آئیں گے اور پھر حکومت بھی آئے گی۔ آخر یہ ایک جہاں دیدہ لوگ ہیں، کوئی چلتے پھرتے لوگ تو نہیں ہے کہ انہوں نے پورا کیریئر داؤ پہ لگا دیا۔ یہ ٹیک کا بند ہے نا اس پورے معاملے کا۔ خان صاحب، محترمہ بے نظیر بھٹو اس طرح کے حالات میں ایک لفظ انہوں نے ایک ٹرم کوائن تو نہیں کی تھی، لیکن اس ٹرم کو بڑا استعمال کرتی تھی، وہ تھا کنگز پارٹی۔ کیا ایک ایسے ماحول میں جب لوگ ایک پارٹی کو چھوڑ کے کسی دوسری پارٹی میں جانا شروع کرتے ہیں، پاکستانی تناظر میں بات کر رہا ہوں، تو دراصل ان کے پاس کوئی یقین دہانی ہوتی ہے، ان کے پاس مستقبل کے بارے میں کوئی ٹھوس اطلاع ہوتی ہے کہ آئندہ آنے والی پارٹی یا پارٹیوں کا کون سا مجموعہ ہے جو دراصل اقتدار میں آئے گا۔ تو ایسے موقع پہ یہ بات آپ جس شک و شبے کا اظہار کر رہے ہیں، یہ پورے پاکستان میں آج بھی میں بہت سے لوگوں سے ملا ہوں، بڑے سیزنڈ جو لوگ ہیں وہ بھی اس شک و شبے کا اظہار کر رہے ہیں کہ کہیں خدا نخواستہ ایسا تو نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی نئی کنگز پارٹی وجود میں آ رہی ہو، جس کا کم از کم مجھے تو پتہ نہیں ہے، لیکن ان لوگوں کو پتہ ہے جو اپنی پارٹی چھوڑ کے اور اپنا کیریئر داؤ پہ لگا کے جا رہے ہیں۔ ایک گروہ ایک پورا گروپ جو ہے وہ 12-13 لوگوں کا ابھی کم از کم جو ہے وہ ایک دم شفٹ کرے گا، وہ تو اندازے کی بنیاد پہ تو نہیں کرے گا، وہ یقین کی بنیاد پہ کرے گا، ضمانت کی بنیاد پہ کرے گا، گارنٹی کی بنیاد پہ کرے گا۔ یہ کوئی مذاق تو نہیں ہے۔ دیکھیے خان صاحب، اس میں دو لوگ تو ایسے ہیں جن کے بارے میں ہم پہلے سے بھی سن رہے تھے۔ مثال کے طور پہ راجہ ریاض کے بارے میں بہت پہلے سے یہ علم ہو رہا تھا، یعنی تقریباً 3-4 مہینے سے۔ وہ ٹھیک ہے، ترین گروپ ہے، اس کا پورا بیک گراؤنڈ ہے، صحیح ہے۔ جی، تو راجہ ریاض صاحب جو ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون سے رابطے میں تھے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے بارے میں یہ مجھے بات بڑی پکی پتہ ہے اب بھی کہ 2018 میں جن لوگوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کو چھوڑا تھا، ان کے بارے میں پارٹی نے یہ پالیسی بنائی تھی کہ ان کو کسی بھی صورت دوبارہ اپنے اندر نہیں آنے دیا جائے گا، بلکہ کارکنوں نے بھی کئی مجالس ایسی ہوئیں، کارکنوں کے ساتھ جب اعلیٰ قیادت نے مشاورت کی تو انہوں نے اپنا ووٹ نو میں دیا۔ ایون جو باسط بخاری صاحب ہیں جن کے بارے میں خبر آ رہی مظفر گڑھ سے جن کا تعلق ہے کہ وہ بھی شاید ان میں ہیں، تو ان کے بارے میں بھی اب یہ بات ان سے پاکستان مسلم لیگ نون نے اب تک
मेरी मालूमात के मुताबिक कोई गुफ्तगू नहीं की। इसी तरह और कई लोग हैं जिनके बारे में, नूर आलम साहब जो हैं, नूर आलम साहब दरअसल आपको अभी चंद दिन पहले जो नदीम अफजल चंद साहब है जिनका ताल्लुक सरगोदा से है, जो पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में पीपल्स पार्टी छोड़ के गए थे, अब वापस पीपल्स पार्टी में आ गए, तो उनकी और नूर आलम की दोस्ती बहुत ही गहरी थी और गहरी रही है। अब जब नदीम अफजल चंद साहब इस तरफ गए हैं तो इनके बारे में भी ये गुमान था कि अल्टीमेटली नूर आलम साहब भी वापस जो है वो शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आएंगे। लेकिन कामरान साहब सवाल अब उससे भी बुनियादी, ये ठीक है आप पार्टी छोड़ सकते हैं, पार्टी में जा सकते हैं, लेकिन डिसक्वालिफिकेशन के खतरे पे, यानी डिसक्वालिफिकेशन यानी ये जो हो सकता है लाइफ टाइम के लिए डिसक्वालिफिकेशन हो, आखिर वो कौन सी अट्रैक्शन है कि इतनी बड़ी, यानी अपनी हमेशा के लिए डिसक्वालिफिकेशन फॉर लाइफ आप इसको गवारा कर लें और आप ऐसा काम कर लें। तो अल्टीमेटली इसका मतलब यह है कि कहीं अगर मसलन कहीं इन्हें यह भी यकीन दिलाया गया है कि अगर डिसक्वालिफिकेशन का मरहला कहीं कानून में आता है तो उसका भी इलाज किसी ने किया होगा, यानी ये तो तभी आप कर सकते हैं। उसके बाद फिर के, और जब इतनी दीदा दलेरी से राजा रियाज साहब कह रहे हैं कि हम इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार हैं, बिल्कुल इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार हैं, लेकिन वो डिसक्वालिफिकेशन का प्रोसेस जो है उसके बारे में किसने यकीन दिलाया है कि वो भी उस पर भी काबू पाया जा सकता है, क्योंकि वो तो एक खालिसतन लीगल प्रोसेस है। तो लिहाजा ऐसे मौके पे अगर हम ये समझे कि जो कुव्वत है जो पीडीएम के अंदर और पीपल्स पार्टी और एएनपी के अंदर नजर आ रही है, सिर्फ वही नहीं है जो सामने है, बल्कि हो सकता है इस कुव्वत के कुछ ऐसे पहलू भी हैं जो इस वक्त हमारी नज़र में नहीं है, लेकिन आगे चल के कुछ हो सकता है कि वाज़ेह होना शुरू हो जाए। यकीनन ये बात ज़ाहिर है कि बहुत आम हो रही है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब हबीब अकरम हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, ज़रा न्यूज़ हेडलाइंस देखें, जिसके बाद हम अपने प्रोग्राम के बाकी हिस्से के साथ वापस आते हैं इंशाल्लाह। अफसोस, सद अफसोस, पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा आज एक जानिब शोलों की लपेट में नज़र आता है तो दूसरी जानिब पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा घटाटोप अंधेरे में नज़र आता है। किसी सूरत भी उम्मीद की किरण नज़र नहीं आती और हर गुज़रता दिन इस पशमुर्दगी में, अफसोस में और पाकिस्तानियों की तफक्कुर में, परेशानी में इजाफा कर रहा है। आज भी इसी तरह का दिन था। आपने देखा सिंध हाउस में जो कुछ हुआ, कल जो हमने सिंध हाउस में देखा था, यकीनी तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने इसकी पहले से खबर दी थी। उन्होंने कहा था कि जैसा कि हमेशा पाकिस्तान की तारीख़ में होता रहा है कि जब किसी जमात के अरकान दूसरी जमात में शिफ्ट होते हैं, दूसरी तरफ फ्लोर क्रॉस करते हैं, उनको कहा यही जाता है कि वो लौटे हैं या उनको ख़रीद लिया गया है। इस दफ़ा भी यही इल्ज़ामात लग रहे हैं, मगर ये सियासी मंजरनामे में आइंदा के चंद रोज़ और फिर आइंदा के चंद हफ्ते इंतहाई ख़तरनाक हो सकते हैं पाकिस्तान के लिए, क्योंकि एक जानिब अब इस्लामी मुल्कों के वज़राए ख़ारजा हैं, वो इस्लामाबाद पहुँचेंगे और उसके चंद दिन के बाद जो 3 दिन ये यहाँ पे रहेगा, 23 मार्च की परेड होगी और उसके बाद फिर धमा चौकड़ी मचेगी और इसके लिए तैयारी है। लाखों लोग नून लीग लाएगी और लाखों लोग पीटीआई वहाँ पहुँचाएगी और उसके बाद जो कुछ होगा, और पाकिस्तान की जमहूरियत पटरी पर रहती है तो यकीनन ये एक बहुत बड़ा मौजज़ा होगा। अल्लाह ताला का सिर्फ इस वक्त रहम चाहिए पाकिस्तान को, क्योंकि जो हालात है वो बहुत ही तेज़ी से ख़राब हो रहे हैं और फिर आइंदा के जो हालात हैं पाकिस्तान की मौजूदा माशी सूरत हाल के हवाले से और फिर आगे जो आइनी मसाइल आ रहे हैं, अदालती मसाइल आएंगे, इसके अलावा फिर आगे मईशत के जो कलीदी मसाइल आएंगे, फिर जब हुकूमत की तब्दीलियों का अमल शुरू होगा तो चंद महीनों के अंदर 4 हुकूमतों के मज़े पाकिस्तानियों को चखने पड़ेंगे, बचेगा क्या? इस पूरी सूरत हाल में यकीनन दोनों जमातें एक दूसरे के सामने आमने सामने आके खड़ी हो गई हैं। आज पीटीआई की हिकमत अमली सामने आई कि एक जानिब से कुछ हल्की बात की जाए और दूसरी जानिब अपोजिशन को आंखें दिखाई जाए। इसके लिए आज एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और फवाद चौधरी इस मौके पर मौजूद थे। शाह महमूद कुरैशी ने ऐसा लगा कि गुड कॉप का किरदार अदा किया जब उन्होंने कहा कि नहीं, हम सिंध में गवर्नर राज नहीं लगाएंगे और किसी को रोकने की कोशिश नहीं करेंगे, हम आवाम के समंदर से अपोजिशन वालों को पार्लियामेंट में जाने से नहीं रोकेंगे। जो अदम एतमाद है इसका हम मुकाबला करेंगे और इसको इंशाअल्लाह शिकस्त देंगे जमहूरी अंदाज में और आइन के दायरे के अंदर रहते हुए। ये जो बात की जा रही है कि हम बेजा लोगों के रास्ते में रुकावट बनेंगे, किसी को नहीं जाने देंगे, ये महज प्रोपेगेंडा है, ये एक पुख्ता सियासी सोच की नफी है और हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं है और मैं इस अभाम को हमेशा के लिए दफन करना चाहता हूं और ये पार्टी का एक फैसला है। सिंध में गवर्नर रूल के निफाज की ये भी मैं करता चलूं, एक जुमले में ऐसा कोई इरादा
न था न है। तहरीक इंसाफ के MNAs जो सिंध हाउस में भी बैठे हैं, मैं आज भी कहूंगा कि ये बहुत बड़ी सियासी गलती होगी अगर अदम एतमाद में अपनी जमात से हटकर कोई फैसला करते हैं। मेरी उनसे आज भी अपील है कि अपने फैसले पर नजरसानी करें। अपील के बावजूद अगर कोई मुनहरिफ होता है तो उस मेंबर को शो कॉज नोटिस भी दिया जाएगा और उनके खिलाफ रेजिडेंशियल रेफरेंस भी मूव किया जाएगा। फवाद चौधरी ने जाहिर है कि वो बात की जो कि होगी। शाह साहब ने तो हद ही कर दिया शराफत, इतने भी नहीं है, थोड़े से जब ज़रूरत पड़ी तो कर लेंगे। ये बहस चल रही थी कि आर्टिकल 63A में क्या वोट डाल सकते हैं ये पहले या नहीं डाल सकते, लिहाजा हमने इस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से पूछ लिया है कि आप बता दीजिए कि हॉर्स ट्रेडिंग आइन अलाउ करता है या नहीं अलाउ करता। तो सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर प्रेसिडेंशियल रेफरेंस जाएगा, सुप्रीम कोर्ट फैसला कर देगी, जो सुप्रीम कोर्ट फैसला कर देगी उसके मुताबिक जो है वो आगे चलेंगे। सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी बेंच ये करार दे चुका है कि जहां पर डिस्क्वालिफिकेशन की मुद्दत नहीं है वहां डिस्क्वालिफिकेशन फॉर लाइफ होगी। तो ये भी हमने सुप्रीम कोर्ट से पूछा है कि ये लोग जो भी डिस्क्वालीफाई होंगे क्या ये दोबारा इलेक्शन लड़ सकेंगे या ये ताउम्र बैन जो है उसमें आएंगे। तो एक तरफ स्पीकर साहब जो हैं वो डिस्क्वालिफिकेशन की कार्रवाई शुरू करेंगे और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट को हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि डे टू डे प्रोसीडिंग करके इन सवालात का जवाब जो है वो हमारे सामने रख दें। अब पाकिस्तान के इस गुंजलक इंतहाई परेशान कुन सियासी मंजरना पे बात करते हैं। इसके लिए हमने दावत दी है पाकिस्तान के 2 नामवर सीनियर तरीन सहाफ़ियों में से एक न्यूज़ एनालिस्ट हैं, बहुत ही मोतबर न्यूज़ एनालिस्ट है, मोहतरमा नसीम ज़हरा हमारे साथ हैं और जनाब अंसार अब्बासी। बहुत बहुत शुक्रिया अंसार अब्बासी साहब, नसीम ज़हरा साहिबा। नसीम ज़हरा साहिबा, ये बताइएगा कि बज़ाहिर एक जो पॉलिटिकल सिनेरियो है उसका होराइज़न बहुत ही ज़्यादा घटा टोप अंधेरा नज़र आता है या शोले नज़र आते हैं, किसी सूरत से भी नज़र नहीं आ रहा कि हम एक ऐसे फेज़ में जा रहे हैं कि एक पीसफुल, एक आसानी से ट्रांसफ़र ऑफ पावर हो जाए। लग नहीं रहा कि ये जो मामला है ये पूरा ये किसी तरह से भी पुरअमन तरीक़े से और किसी भी आसान तरीक़े से जो है ये हल होने वाला नहीं है। ये आपकी भी क्या ये सोच है, टेक है? देखिए, आज जो अस्सलामुअलैकुम और आज जो कामरान साहब हुआ है इस्लामाबाद में, जहाँ कल सिंध हाउस हम भी गए थे, मुख्तलिफ एंकर्स गए थे और मुझे ये मालूम है कि हालांकि हमारा जाना क्लियर था, हम 5-6 एंकर्स थे, लेकिन हर कदम पे रोका जा रहा था, पूछा जा रहा था, पुलिस का बैरियर था, उसके बाद आगे जाना भी कोई आसान नहीं था, अंदर घुसना भी आसान नहीं था। उसके मुकाबले में आज हमने जो देखा, जहाँ के 2 MNAs हुकूमत के, 2 MNAs PTI के जो गए और पूरा क्राउड था साथ, और वो आपने देखा, ये तो सब वीडियो पर है तो बात ओपिनियन की नहीं है, कोई कयास राय नहीं है। और उन्होंने जो वहाँ रिपोर्टर्स थे उन्होंने कहा और दिखाया भी कि जो 2 MNAs थे, दे वर किकिंग द डोर, उन्होंने फिर सबने मिलकर दरवाजा तोड़ा सिंध हाउस का। देखिए, बात ये नहीं कि कौन किस पार्टी के किस बंदे ने दरवाजा तोड़ा, बात ये है, सबसे बड़ी बात ये है कि क्या जो आइन है, आइन और कानून है, उसके मुताबिक अगर एक स्टेप लिया गया है तहरीके अदम एतमाद, उस पर जो रिस्पॉन्स आ रहा है हुकूमती पार्टी का, उसको हमें जरा एग्जामिन करना होगा। एक तो ये कि शुरू में मैंने कहा जी बिल्कुल तहरीके अदम एतमाद करें, हम आपको पॉलिटिकली रिस्पॉन्ड करेंगे और इनका हक है कि कॉन्स्टिट्यूशनली, पॉलिटिकली, लीगली रिस्पॉन्ड करें। लेकिन हम देख रहे हैं कि ये कहा, ये तो इन्हीं के मिनिस्टर्स ने कहा है, और ये कमाल की बात है कि एक लम्हे ये कुछ कहते हैं, दूसरे लम्हे कुछ और कहते हैं, डिनाई कर देते हैं, उसके बाद फिर इनका एक गिरोह कुछ और कहता है, एक कुछ और कहता है। मसलन आज क्या हुआ, आज मैंने पूरी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी जिसमें कि शाह महमूद कुरैशी साहब थे, जो उनकी अपना शाइस्तगी से बात करना, तहजीब तमीज से बात करना, वो उससे कर रहे थे। फवाद चौधरी साहब और असद उमर साहब बैठे थे, और जो कमाल की बात है, उसी वक्त मेरा ख्याल है ऑलमोस्ट द सेम टाइम ये वहां आप देख रहे थे हुल्लड़बाजी, जो कि गुंडागर्दी है। यानी कि जब PMLN जाके अटैक किया था सुप्रीम कोर्ट को, तो हम यही कह रहे थे, अब भी यही कहेंगे, क्योंकि बात है कि जो आपका केस है, जो भी आपका केस है कि जी ये गलत है और इस तरह है और ये लोग जो हैं ये लोटा वोट जो भी कह रहे हैं, और ये भी देखना है कि जब आपको मिलते हैं इनके ऑपोजिशन के लोग, तो वो तो जी जाहिर है कि ये डिफरेंट पैरामीटर्स हैं, हर जमात अपने लिहाज से करती है। अंसार अब्बासी साहब, ये फरमाइएगा कि बज़ाहिर तो ये लग रहा है, बिल्कुल आया है कि एक जानिब तो PTI इमरान खान अपनी
جو مسل ہے، پولیٹیکل مسل ہے، اس کو بھی استعمال کریں گے، اور ابھی تو اس کا ابتدا ہوا ہے، آگے چل کے شاید اور اس کو بہت ایگریسو طریقے سے کریں گے. اور دوسری جانب ایک نئی کیمپین شروع کی گئی ہے جس سے کہ کانسٹیٹیوشنل طریقے سے، عدالتی طریقے سے جو بھی ممکنہ انٹرپریٹیشن ہے ان کے پاس عدالت کی، آئین کی اور قانون کی، اس لحاظ سے بھی اس کو بلاک کرنے کی کوشش کریں گے. یہ مرحلہ جو ہے یہ کسی لاک جیم کی طرف، کمپلیٹ ڈیڈ لاک کی طرف، اور پھر ایک بہت ہی مشکل صورتحال کی طرف بڑھتا نظر آ رہا ہے. کیا آپ یہ سمجھتے ہیں؟ کامران صاحب، میرا خیال ہے کہ آئی فلی ایگری ود یو. یہ جو حالات جس قسم کے پیدا ہو رہے ہیں یہ بڑے ہی مشکل قسم کے حالات ہیں. بہت ہی مطلب ہے کہ کاز آف کنسرن ہے فار ایوری پاکستانی. پھر آپ بزنسز کے اوپر دیکھیں کہ اس کا کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے، ہماری جو ٹوٹل ہماری جو مشینری ہے گورنمنٹ کی اس کے اوپر کیا اثر ہو سکتا ہے، عام پاکستانیوں کے اوپر کیا ہو سکتا ہے. انفارچونیٹلی دیکھیں، ہم اوور آل جب پورا دیکھتے ہیں تو جس قسم کی ہمیں ایک میچورٹی پولیٹیشنز کو شو کرنی چاہیے، وہ بے شک گورنمنٹ ہو یا اپوزیشن ہو. کل کا بھی جو تماشا دیکھا وہ، اور اس میں ہم بھی، مجھے اپنا آپ ہی لگا، مطلب میڈیا کی میں بات کرتا ہوں، کہ جیسے کہ بڑی کوئی خوشیاں منائی جا رہی تھی کہ بڑا کوئی کارنامے کی بات ہو گئی. انفارچونیٹلی یہ وہ لوگ تھے جن کے اوپر فوکس کر کے تو ان کو پتہ نہیں کیا بنا کے پیش کیا جا رہا تھا، جو کہ بار بار پارٹیاں چینج کرتے رہے. اور انفارچونیٹلی آج اس کے ریئیکشن میں دیکھیں کہ کس قسم کی چیز ہم نے دیکھا کہ لوگ تشدد کے اوپر اتر آئے، مطلب ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ. اور مجھے اس میں ویسے کوئی شک نہیں کہ یہ ظاہر ہے اس میں پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی کنسنٹ شامل ہوگی کہ لوگوں کو لے کے جائیں اور پھر لوٹے بھی. اور پھر جس طرح نسیم ظاہرہ صاحبہ کہہ رہی ہیں اور سب کو پتہ ہے کہ ایم ایل ایز بھی موجود تھے گورنمنٹ کے. اب بیسیکلی تو مجھے ویسے کانسٹیٹیوشنل اگر ایک اس کے اوپر کوئی جنگ لڑتا ہے یا لیگل وار ہوتی ہے اس کے اوپر تو اعتراض نہیں ہے، ہونا بھی نہیں چاہیے، پولیٹیکل کے اوپر بھی نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس قسم کا رسپانس نہیں ہونا چاہیے کہ لوگوں کی جانیں خطرے میں آ جائیں. اور پھر آپ بے شک آپ جو لوٹا کرسی ہے اس کو آپ ناپسند کرتے ہیں، میں خود بھی ناپسند کرتا ہوں. اور کل کی میں جو آپ سے بات کر رہا ہوں کہ کل جو کچھ ہوا آن پارٹ آف اپوزیشن، اور اگر زرداری صاحب نے وہ سارا شو مینیج کیا، میں ڈیفینیٹلی اس کو کنڈیم کرتا ہوں. اور بہت ہی بری، مجھے تو بینگ اے پاکستانی، ناٹ ایز اے جرنلسٹ، مجھے بینگ اے پاکستانی وہ بہت برا لگا. لیکن اینی ہاؤ اگر وہ چیز ہو گئی تو اس کا ریئیکشن اس قسم کا نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے رسپانسز جس قسم کے ہو رہے ہیں، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. ایک جلسہ دیکھیں، عمران خان صاحب نے غلط فیصلہ کیا کہ 27 کو جلسہ کریں گے. اب اس کے جواب میں اپوزیشن کہتی ہے ہم بھی جلسہ کریں گے. اچھا، وہ بھی وہاں سے جلوس لے کے آئیں گے لاہور سے. تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ سب چیزیں کس طرح لے کے جائیں گی؟ آفٹر آل سب سے ذمہ دار لوگ تو انہی کو ہونا چاہیے. ایک طرف پرائم منسٹر ہیں، دوسری طرف وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی عباس صاحب جی بالکل آپ نے صحیح کہا. یہ تو ایکٹ 1 تھا نا نسیم ظاہرہ صاحبہ جو کل ہم نے دیکھا، جس میں پہلے تو یہ 12 منحرفین سامنے لائے گئے اور جن کے بارے میں اب ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. نون لیگ نے تو اس کے لیے کانسٹیٹیوشن کو ایمنڈ کر دیا تھا اس صورتحال کو روکنے کے لیے. نواز شریف صاحب اس تحریک کے سب سے آگے تھے اور انہوں نے یعنی کہ کانسٹیٹیوشن ایمنڈ کر دیا تھا. بہرحال یہ ایکٹ 1 ہوا، آج ہم نے اس کا دوسرا منظر دیکھا. مگر جس طرف ہم یہ جا رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے نسیم ظاہرہ صاحبہ کہ کیا ایورٹ کیا جا سکتا ہے، اور کیا ایورٹ یہ دو فریقین کر سکتے ہیں یا تیسرے فریق کو آنا پڑے گا؟ دیکھیے، ایک تو میں تھوڑا ویری کوئکلی یہ جو انسان نے بات کی، میں ان میں سے تھی اینکرز میں سے جس کو موقع ملا جانے کا کل سندھ ہاؤس. دیکھیے، اور وہاں ہم نے تو کوئی مطلب ہمارے تو پروگرامز ہیں، کوئی ریجوائسنگ کی بات نہیں تھی. مقصد یہ تھا، اور ہم بار بار کہہ رہے تھے پروگرام میں کہ بھئی حکومت جو ان کے پاس ایویڈنس ہے وہ لے کے آئے. کیونکہ انصار، اس سے میں یہ تو کہوں گی آپ کے وساطت سے کہ پاکستان کی تاریخ بھری ہے، کبھی ادھر سے ادھر چھلانگ مارتے ہیں، ادھر سے ادھر. اب ہم ایز جرنلسٹ جب حکومت کہہ رہی ہے کہ جی یہ انہوں نے پیسے لیے اور یہ لوٹے ہیں اور یہ اندر پولیس جمع ہے گی، وہ تو ہمارا تو کام ہے کہ جائے دیکھیں، ان سے بات کریں. ہم نے سب سوال کیے، دیٹس آل آن دا ریکارڈ. تو ہم نے تو لوگوں کو بتانا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. ادھر سے حکومت کہے گی کہ جی یہ ہمارے پاس ایویڈنس ہے، انہوں نے پیسہ لیا، یہ ہم کہیں گے یہ دیکھیں. اور جہاں تک قانون کا تعلق ہے، قانون ان کو اجازت دیتا ہے ووٹ دینا. اور معاف کیجئے گا، مخل ہوں گا نسیم، میں مخل ہوں گا. دیکھیں، آپ کا بے پناہ تجربہ ہے، انصار عباسی صاحب کا بے پناہ تجربہ ہے، کچھ چھوٹا موٹا تجربہ میرا بھی ہے.
کیا ہمیں اس کے لیے کسی ثبوت کی ضرورت ہے؟ ضرور، مطلب میں اس طرح سے بات نہیں کر رہا، لیکن کیا ہم اپنے ضمیر کی آواز میں یا ہم اپنے تجربے کی روشنی میں یا اپنی ساری انڈرسٹینڈنگ، معلومات، تجربے کی روشنی میں کیا شک کر سکتے ہیں کہ جب اس طرح سے شفٹ کرتی ہے، لوگ فلور کراس کرتے ہیں جو کہ آئینی جرم ہے، اس کے پیچھے کیا ہوتا ہے؟ مطلب یہ ایک سمپل کیس تو نہیں ہے نا، ایڈیولوجیکل کیس تو نہیں ہے، نظریاتی معاملہ تو نہیں ہے نا؟ نظریاتی تو بالکل بھی نہیں ہے. یہ کل کی اس میں پیسہ بھی ہو سکتا ہے, اس میں کل کی ٹکٹ لے کے پرسوں اسمبلی میں آنا بھی ہو سکتا ہے, اور اس میں مختلف فیکٹرز ہو سکتے ہیں کامران. اور آپ جو کہہ رہے ہیں نا کہ اگر قانون بالکل اجازت نہیں دیتا تو یہ تو مطلب روز روشن کی طرح آیا ہے کہ یہ اگر دیں گے پرائم منسٹر کے خلاف ووٹ تو یہ تو نکالے جائیں گے دوسرے دن. مطلب بات یہ کہ قانون اب اس کو کتنا سخت بنایا جائے, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں ہم سپریم کورٹ میں جائیں گے, تو اینی وے دیٹس another debate coming. ڈائریکٹلی ٹو یور کویسچن, مجھے لگتا ہے کہ حکومت نے یہ طے کر لیا کہ اس کو ہر طریقے سے ہر لیول پہ فائٹ کرے گی, یعنی سپریم کورٹ یہ جائیں گے, یہ تو اناؤنس کر دیا انہوں نے, اور جس لیول پہ یہ کر سکتے ہیں فائٹ یہ کریں گے. اور یہ کہ اگر ان لوگوں نے جو اندر تھے سندھ ہاؤس میں, انہوں نے کہا جی ہم نالا تھے مختلف, میرے خیال 1-2 نے شاید کہا ہم ووٹ نہیں دیں گے, باقی ناراضگی کا اظہار کیا, تو یہ کورٹ میں جائے گی بات, یہ ڈریگ ہوگی. اور یہ تو یہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ یہ اس کا آؤٹ کم بہت سیویئر ہوگا. انصار بھائی صاحب یہ بتائیے گا. بہت سیویئر ہوگا بالکل. if I may finish, مجھے لگ یہ رہا ہے کہ یہ کشیدگی بڑھتی جائے گی, جی اس میں تو کوئی شک نہیں ہے نا پروسیس کو. جی انصار بھائی صاحب یہ دیکھیں نا, بہرحال آپ کا, میرا اور نسیم صاحبہ کا تجربہ, کیا ہم یہ ڈینائی کر سکتے ہیں کہ 12-13 لوگ جب سٹیک اپنی ساری جو ہیں وہ لگا دیتے ہیں اور وہ اپنی یعنی کہ اس اپنی جو ممبرشپ ہے وہ بھی ختم کرنے کے لیے تیار ہیں, اور وہ ایک ساتھ جو ہیں وہ شفٹ کر جاتے ہیں, کچھ تو یقین ملا ہوگا نا, کوئی تو یقین دہانی ہوگی کہ یہ آپ کے کیریئر پہ کسی صورت سے اثر انداز نہیں ہوگا, اس سے آپ کی بہتری آئے گی. اور یہ خالی رسک ٹیکنگ تو نہیں ہے نا, یہ تو جو بھی پاکستان میں بیک گراؤنڈ ہوتا ہے یہ تو کسی صورت میں ہوا ہے نا. اور پھر سامنے جس جماعت کا, اور عمران خان سامنے ہے جس کا اقتدار جا رہا ہے, جو کہ اس پورے معاملے میں چاہے جتنا بھی ان کا قصور ہو, جیسے آج انہوں نے دھاوا بولا یا 27 تاریخ کو جلسہ بلا لیا, لڑیں گے تو صحیح نا. اور جب لڑیں گے اور اس طرح کی معاملات ہیں جس طرح سے کل ہم نے دیکھا, یہ 13 لوگ اس طرح سے ایک طرف سے دوسری طرف چلے گئے, تو یہ تو جنگ و جدل تو ہوگا نا, اس میں پھر بہت بڑی کاسٹ تو ہے نا انصار بھائی صاحب اس کی. دیکھیں کامران صاحب, کل میرا راجہ ریاض صاحب کہہ رہے تھے کہ جی بہت سے لوگ آنا چاہ رہے ہیں لیکن پی ایم ایل این کے پاس اتنے ٹکٹ شاید اور نہیں ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ ان لوگوں کو سب کا جن کے ابھی تک نام صاحب نے آ چکے ہیں, کتنی پارٹی چینج کی انہوں نے اور کس سیکوینس سے کیے ہیں, آپ خود ذرا اس کے اوپر ظاہر ہے تھوڑا سا نظر دوڑا لیں. مجھے یہ بتائیں کہ, اور ظاہر ہے لاسٹ ٹائم عمران خان صاحب کے لیے بہت سے لوگ یہی سارے مل کے ادھر آ گئے, عمران خان صاحب کی حکومت بنوا دی, اور جس کے کہنے کے بھی اوپر بنا دی, واٹ ایور جو بھی پولیٹیکل انجینئرنگ تھی. مجھے صرف یہ بتا دیں کہ اگر عمران خان صاحب غلط طریقے سے آئے, جو کہ میں کہتا ہوں کہ اس میں ظاہر ہے پولیٹیکل انجینئرنگ تھی, سب کچھ تھا, اور بھی چیزیں تھیں, تو کیا ان کی غلط چیز کی وجہ سے ہم یہ کہیں کہ ان کو بھی غلط طریقے سے نکالا جائے, اور جو دوسری سائڈ غلط کر رہی ہے اور سب کے سامنے غلط کر رہی ہے تو اس کو ہم, اور دیکھیں قانون, ہر چیز قانون نہیں ہوتی ہے, موریلٹی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے پولیٹکس میں, اور ہم کہتے ہیں کہ پولیٹیشین ہمارے رول ماڈلز ہوتے ہیں, پولیٹیشین کو رول ماڈل ہونا چاہیے. تو مجھے یہ بتائیں کہ ووٹ کو عزت دو, یہ ساری باتیں جتنی بھی ہیں, جب آپ اس قسم کے لوگوں کو اس طرح سے آپ مطلب ہے کہ پروٹیکشن بھی دیتے ہیں, اور پھر آپ پہلے ان کو مطلب ہے کہ آپ آفر کرتے ہیں کہ ہم آپ کو اپنی سیٹیں دیں گے, اور کاسٹ کیا ہوگی. ایون دیکھیں اس میں جو آپ کے اپنے ایم این ایز وہاں پہ جیتتے رہے ہیں, پی ایم ایل این کی میں بات کر رہا ہوں, کہ ان کو آپ ان کی جگہ دوسرے لوگوں کو جو اس وقت اپنی پی ٹی آئی چھوڑ کے صرف اس لیے کہ آپ حکومت ختم کرنے جا رہے ہیں. تو میں صرف ایک بات کہوں گا کامران صاحب, کہ فرسٹریشن میں آ کے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ سے مجھے بہت شکایتیں ہیں, گورننس کے مسائل, اکانومی کے اوپر مسائل, بہت سارے مسائل, لیکن فرسٹریشن میں آ کے ایسا نہیں کیا جانا چاہیے کہ آپ موریلٹی کو ہی چھوڑ دیں, اور پھر آپ جو ہے نا صرف, اور پھر دوسری بات کہ ایک اور جو مجھے کچھ لوگوں کو بھی شک ہے کہ اگر فرض کریں کہ عمران خان ایک پروجیکٹ تھا
تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی ایک نیا پروجیکٹ آ کے ایک پرانے پروجیکٹ کو ریپلیس کر دے. یہ بہت ہی اس طرح کا بھی امپریشن اگر ہے تو اس طرح کی چیز نہیں ہونی چاہیے. بھائی صاحب نے جو بات کی ہے اخلاقیات کی، موریلٹی کی، سیاسیات کی، سیاست کی. نسیم زہرا صاحبہ یہ دیکھیں کہ اس کی کاسٹ پاکستان کیا دینے کو تیار ہے. آج ہم اپنی جو معیشت کی صورتحال ہے، اکانومی کی صورتحال ہے، اس کو ذرا دیکھیں تو صحیح کہ ہم کس جگہ پہ کھڑے ہیں. ہم IMF پروگرام کے اندر ہیں. ہمارا ڈالر آج 181 روپے کا ہو گیا ہے، اوپن مارکیٹ میں 188 روپے کا ہے. ہمارا ایکسچینج ریٹ تیر رہا ہے. ہماری آئل کموڈیٹیز کی پرائسز انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر آل ٹائم ہائی ہیں. اس کے بعد اب ہم اس سینیریو کے اندر داخل ہو رہے ہیں جس میں ابھی تو فی الحال یہ جو کانسٹیٹیوشنل ایمبیگوٹیز ہیں اس کو آپ نے ٹیکل کرنا ہے، سپریم کورٹ سے لڑنا ہے. آپ کے کانسٹیٹیوشن میں ہے ہی نہیں کلیئر کٹ بات کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد وزیر اعظم وغیرہ کیسے آئیں گے. ابھی آپ کہہ رہے ہیں میں ایک اسمبلی کا الیکشن کراؤں گا، باقی کی کراؤں گا ہی نہیں، باقی اسمبلیاں پوری کریں گی. اس کے حوالے سے کانسٹیٹیوشن یہ سب آپ جب عبور کریں گے تو پھر آپ اس فیز میں جائیں گے جس میں آپ اگلے 5 مہینے میں کم از کم 4 حکومتیں پاکستانیوں کو مزہ چکھائیں گے. کیا بچے گا اس کے بعد پاکستان میں؟ اس کی کسی کو فکر ہے یا نہیں؟ میرا خیال ہے دیکھیے بات یہ ہے کہ مجھے یہ کہنے دیں کہ جتنے لوگوں سے بات ہوئی ہے تو خیر ہماری جو سیاسی کہہ رہی جو ہماری صحافتی برادری ہے اس کو ذرا چھوڑ کے جس سے بات ہو رہی ہے کامران صاحب، جس سے بات ہو رہی ہے جو کہ سب سے بڑے ان کے اس حکومت کے ناقدین بھی ہیں، وہ سب اس وقت کہہ رہے ہیں جی ہم بڑے ڈپریسڈ ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی یہ 5 سال کیوں نہیں مکمل کر سکے. عمران خان صاحب جس طریقے سے آئے ہیں، چاہے جو بھی جیسے کہہ رہے ہیں انصار پولیٹیکل انجینئرنگ ہوئی، یقیناً ہوئی، اس میں تو میں بھی کہتی ہوں پولیٹیکل انجینئرنگ ہوئی. وہ کہتے ہیں جی اچھا 10 مہینے 11 مہینے اور چلنے دیتے، یہ کیا ضرورت ہے یہ کرنے کی. اس میں تو میرا خیال ہے کہ میں آپ کو بتاؤں ذاتی طور پہ آئی ایم سرپرائز جتنا جس سکیل پہ جس طرح ہر قسم کے لوگ، یہ جو انصار نے جو ایک ڈپریشن کا ایک اظہار کیا ہے اور سب لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ کیا تماشا ملک کو بنایا. لیکن بات یہ ہے کہ آپ اور ہم وی آر سٹنگ آن دی آؤٹ سائڈ، اور یہ اچھی بات ہے کہ ایک مورل پوزیشن ہم لے رہے ہیں اس پروگرام میں کہ جی یہ جو چیز ہے یہ غلط ہے. لیکن میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ لیکن تو کہنا پڑے گا کیونکہ پاکستان کا یہ سائیکل رکتا ہی نہیں ہے. اور یہ بھی بات ہے کہ ظاہر ہے کہ یہ تو سوال اٹھے گا نا کہ کیوں ہو گیا ایک دم سے کہ 10 مہینے اور 11 مہینے پہلے یہ سب ہونے لگا، کیونکہ اس میں اور بھی عناصر ہیں جو کہ اثر انداز دیکھیے نا. ہو رہے ہیں. اس میں تو کوئی دوسری بات نہیں ہے. ہے نسیم آپ بھی بہت اچھی طرح سے جانتی ہیں، انصار صاحب بھی بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں. انصار بھائی یہ آپ کو پتہ ہے نا کہ کتنے مہینوں سے ہم سے کہا جا رہا تھا کہ کچھ ذکر نہیں تھا کہ مارچ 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 میں ہی ہو جائے گا، مارچ میں ہی ہو جائے گا، مارچ میں ہی ہو جائے گا. تو کوئی تو ایک ٹائم ٹیبل تھا نا. بالکل. مجھے دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ میں اسی لیے آپ میرے پاس کوئی ایز سچ کنکریٹ ایویڈنس نہ میرے پاس ہے نہ آپ کے پاس ہے، لیکن آپ بہت سی چیزیں ریڈ کرتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے لاسٹ منتھ 17 فروری کو ایک کالم لکھا اور 15 فروری کو ایک سٹوری کی، اور یہ ساری چیزیں اسی طرح ہو رہی ہیں مجھے، اور انفارمیشن کی بیس کے اوپر کی. میں آپ کو ایک بات صرف کامران صاحب کہوں گا کہ وہی جو ہم پروجیکٹ کی بات کر رہے ہیں اور فرض کریں کہ وہی والی بات جیسے نسیم زہرا بھی کہہ رہی ہیں، آپ بھی کہ جی یہ مارچ میں ہوگا. میں صرف ایک بات کہتا ہوں، اور جو آپ بھی شروع میں ایک آپ کا کویشچن تھا کہ جی کہ کیا تھرڈ پارٹی، دیکھیں تھرڈ پارٹی کا رول آپ ٹریڈیشنلی دیکھیں پاکستان میں ہمیشہ رہا ہے، اس میں کسی کو کوئی ڈینائی کوئی نہیں کر سکتا. میں یہ کہتا ہوں کہ خدا کا واسطہ کہ ایک پروجیکٹ فیل ہوا تو دوسرا پروجیکٹ، اس والی بات ایسی نہیں ہونی چاہیے. اگر کرنا ہے تو اوپنلی آئیں، فیسیلیٹیشن ہونی چاہیے. بہت اچھی بات کہی ہے، بہت اچھی بات کہی ہے. کے اوپر آئیں اور دیکھیں فیسیلیٹیشن اوپن، لیکن اوپن ہونا چاہیے، چھپ کے کچھ نہیں ہونا چاہیے. آپ فیسیلیٹیشن کریں. اور اس وقت پرائم منسٹر عمران خان ہے، ایسا نہیں کہ کوئی مطلب آپ کوئی نیا سولوشن. صحیح بات ہے. عمران خان از دا پرائم منسٹر آف پاکستان ایز آف ٹوڈے. آپ فیسیلیٹیشن کریں، ان کو بٹھائیں اور گارنٹر بن کے، تو وہ پاکستان کا ایک کیا کہیں گی اور پاکستان کے لیے ایک ڈائریکشن، مطلب چارٹر آف جس طرح اکانومی، چارٹر آف گورننس، آپ انسٹیٹیوشن بلڈنگ اور اکاؤنٹیبلٹی یہ کروائیں. خدا کا واسطہ کروا کے تو پھر 3-4 مہینے بعد الیکشن کروا دیں. ادروائز میں آپ کو بتاؤں ایسا بھی نہیں ہو سکتا کہ جس طرح شہباز شریف کہتے ہیں کہ نیشنل گورنمنٹ بنا کے تو پی ٹی آئی کو پیچھے چھوڑ دیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا. آپ کیسے پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں گے؟ ان کی بہت بڑی فالوئنگ ہے.
सो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को आप इस तरह नहीं छोड़ सकते, साथ बैठ के खुदा का खौफ करें, इस मुल्क को देखें कि क्या हाल हो रहा है। और जिस तरह आप इकोनॉमी की बात करें, तबाह बर्बाद हो गए हम, लेकिन कोई मैच्योरिटी नहीं आती किसी किस्म की। आगे तो सियासत इनकी दुश्मनियों में बदल चुकी है। गली है, इतनी तारीख सुरंग है खास तौर पे इकोनॉमी के हवाले से कि हम सोच ही नहीं सकते, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। नसीम साहब, अंसार भाई साहब जो कह रहे हैं कि सिर्फ पाकिस्तान में एक शख्सियत है, एक इदारा है। एक छोटी सी बात जी कामरान साहब, छोटी सी बात देखें, इसकी जिम्मेदारी, ये खराबी जितनी भी खराबी है, इस खराबी की जिम्मेदारी अगर हमारे पॉलिटिशियंस के ऊपर है, जो कि है, इसी के साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर भी जिम्मेदारी है। क्या कहेंगी नसीम ज़हरा साहबा? सो इसलिए खुदा का वास्ता कुछ करें। यकीनन खुदा का वास्ता बिल्कुल सही दे रहे हैं जी। मेरा ख्याल है कि इसमें कामरान, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है कि इस्टेब्लिशमेंट का रोल हर मर्तबा आया। अब मुझे ये बताएं कि जो बात इस्टेब्लिशमेंट का भी रोल है, साथ साथ आप ये भी देखें, अभी हम बात कर रहे हैं कि पैसे चलते हैं सियासत में, ये होता है, टिकट्स देने पे होता है। आपको मालूम है कि बलूचिस्तान में जब टिकट्स दी गई, बलूचिस्तान के जब सीएम की बात हुई, वो किस तरह हुआ, चेयरमैन जो सेनेट है वहां किस तरह हुआ। मेरा मतलब कि ये रूल्स ऑफ द गेम बन ही नहीं पा रहे और हम आगे बढ़ने की बजाय हम एक भंवर में फंसे हुए हैं। अब ये बताएं कि इस वक्त जो सूरत हाल है, ये अब किधर जाके रुकेगी? जैसे इंसान कह रहे हैं कि आप कह रहे हैं जी पीटीआई को अब निकाल बाहर फेंकेंगे, और लेकिन मुझे ये कहने दें कि इसमें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का भी बड़ा रोल है। जब ये शुरू में ये हुकूमत आई थी और ये मतलब यू पुश पीपल अगेंस्ट द वॉल, आप अकाउंटेबिलिटी जी बेपनाह है। मगर हम तो अब आज के सिनेरियो की बात कर रहे हैं ना। क्या इस पूरी सूरत हाल में पाकिस्तान को आग लगा दें? क्या ये सारी चीज़ों को देख नहीं रहे सामने क्या आ रहा है? ये क्या होगा अगले 6-7 महीने के अंदर, और अगले एक हफ्ते से जो शुरू होगा अगले 6 महीने के अंदर होगा क्या? खुदारा सोचना तो पड़ेगा ना इस बात को, किसी को तो इंटरवीन करेगा, और सिवाय फौज के सरबराह के कहने दीजिए इसके अलावा कौन इंटरवीन कर सकता है? जी मेरा मतलब कि अगर की तो बात ही नहीं है। जिस तरीके से हुकूमत का रिस्पॉन्स आ रहा है वो क्रिस्टल क्लियर है कि वो अब इस पे आप वैल्यू जजमेंट दे दें कि ये डॉक्टर शहबाज गिल गाली गलोच इतनी बड़ी बड़ी गाली दे रहे हैं, उनको लग रहा है वो दुरुस्त है। उधर से आप कह रहे हैं कि जी अच्छा लोगों को लेके सिंध हाउस में वो कहते हैं जी हम अपनी मर्जी से बैठे हैं, आज इन्होंने ये तोड़ दिया है, फिर जेयूआई के लोग पहुंच गए। बिल्कुल ठीक है अंसार भाई साहब 30 सेकंड हम कंक्लूड करेंगे इस पे। बस मैं देखें वही वाली बात, और फिर मैं आई फुली एग्री कि देखें इमरान खान का कसूर रहा, इमरान खान को बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिल रही थी लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो नहीं कर सके। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि अब जब चेंज आए तो वो भी हम अनफेयर तरीके से करें। अगर उन्होंने अनफेयर चीज़ किया है तो उनके साथ अनफेयरनेस नहीं होनी चाहिए। बात मेरी वही होगी जो मैंने आपसे पहले की कि अगर इस्टेब्लिशमेंट है जो कि हमेशा रही है, तो ये क्लियर कट फैसिलिटेशन और गारंटर वाला आप रोल अदा करें और ओपन करें। ये लोगों के सामने होना चाहिए, कोई चीज़ छुप के नहीं होनी चाहिए। बिकॉज बहुत से लोग ये समझ रहे हैं कि जो अभी भी कुछ हो रहा है शायद इसके पीछे कुछ है। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा नसीम ज़हरा, अंसार बासी साहब। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद फिर सियासत की तरफ जाएंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह हमारे साथ होंगे। वेलकम बैक। मुल्क के मौजूदा सियासी मंजरनामे पे जिसमें कि हर जानिब एक घटा टोप अंधेरा नज़र आ रहा है, उम्मीद की किरण नज़र नहीं आती, तशद्दुद के और टकराव के वाक़यात की एक झलक सामने नज़र आ रही है। हालात ख़राब होते जा रहे हैं। मुल्क की मईशत के लिए एक बहुत ही तारीक दौर जो है वो हमें सामने नज़र आ रहा है। इस वक्त भी हालात बेपनाह ख़राब हैं। ये हमारी गुफ्तगू आप सुन रहे थे अंसार अबाही साहब से, नसीम ज़हरा साहिबा से। अब इस पर हम टेक लेते हैं मौजूदा सूरत हाल पे। यकीनन अपोजिशन की इस तहरीक में सबसे अहम किरदार, सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी इस वक्त अपोजिशन की जमात है, वैसे भी पाकिस्तान की दूसरी बहुत बड़ी जमात है और इसका कलीदी किरदार है आज भी इस सियासी तहरीक में भी और आइंदा के मंजर में भी। इसके लिए बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब राना सनाउल्लाह खान, सदर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पंजाब में। बहुत शुक्रिया राना साहब आपने हमें ज्वाइन किया। खान साहब ये बताइएगा कि अब ये लग रहा है कि ये जो मामलात आगे जा रहे हैं, मिसाल के तौर पे अगर टकराव नहीं होता 25-27 वगैरह को, कोई बाकायदा तशद्दुद नहीं हो जाता, क्योंकि आपके भी लोग होंगे और हमें बताइए कि आप धरना देंगे 25 के बाद से 27 तक, 27 को जो है पीटीआई के लोग वहाँ पहुँच जाएंगे।
پھر اس کے بعد پھر اگر یہ ووٹ وہاں پہ اگر تصادم نہیں ہوتا، جو کہ خارج از امکان نہیں ہے موجودہ صورتحال میں، پھر یہ چلا جائے گا معاملہ پارلیمنٹ میں، جس کے بارے میں آج جو ہے حکومت نے ایک عدالتی جدوجہد کا اعلان کر دیا ہے، اور کئی اور چیزیں جو ہیں وہ لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ سپریم کورٹ میں جا کے پھنسے گا، جس میں یہ بات بھی خارج از امکان نہیں ہے کہ ووٹنگ والے دن جو ہے وہ کوئی مسئلہ کھڑا ہو جائے، ایگزیکٹ ووٹنگ نہ ہو۔ اس سارے سینیریو کے لیے آپ کے پاس کیا کنٹینجنسی ہے؟ کس طرح سے آپ اس سے نبرد آزما ہوں گے؟ دیکھیں کامران خان صاحب، یہ جو موجودہ ایک ٹولہ جو ہے یہ نااہل بھی ہے، نالائق بھی ہے اور ہٹ دھرم بھی ہے، تو یہ جس طرح سے ملک پہ مسلط ہے، تو اس طرح سے جس طرح سے انہوں نے 3.5-4 سال جو انتقام اور جس طرح سے انہوں نے گورننس کی ہے، اور اب جب ان کے پاس اکثریت نہیں رہی تو یہ آئین اور قانون کے اوپر عمل کرنے کی بجائے یہ آگے سے غنڈہ گردی اور بدماشی اور ہٹ درمی پہ اتر آئے ہیں۔ تو کیا حکومتیں جو ہے وہ اس طرح سے چل سکتی ہیں؟ یہ پہلے تو کہہ رہے تھے کہ جی ہمارے پاس اکثریت ہے، ہمارا کوئی بندہ جو ہے وہ گورنمنٹ سے نالا نہیں ہے، اگر کوئی ہے تو لائیں یہ سامنے، اور اگر میرا کوئی بندہ جو ہے وہ مجھے کہہ دے کہ اسے میرے اوپر اعتماد نہیں ہے تو میں اس کی عزت کروں گا اور میں تو چلا جاؤں گا، میں جا کے اپوزیشن میں بیٹھ جاؤں گا۔ اب جب لوگ سامنے آ گئے ہیں، اور وہ سامنے لانے میں بھی انہوں نے کردار ادا کیا، جب انہوں نے سندھ ہاؤس میں کہ جی وہاں پہ جی روپوں کی پیسوں کی بوریاں پڑی ہیں جی، وہاں پہ تو جناب ضمیر خریدے جا رہے ہیں، وہاں پہ جی بیچے جا رہے ہیں۔ صاحب اس یہ کے بعد تو پھر جب ہم نے آگئے میڈیا کو ہیں، ایکسیس مگر دیا یہ تو فرمائیے یہ گا ساری کہ چیزیں سامنے آ گئیں۔ یہ جو اس طرح سے ہوتا ہے، ہماری تعلیم تو آپ کی جماعت نے کی ہے کہ یہ جب فلور کراسنگ ہوتی ہے اس کے پیچھے کیا پس منظر ہوتا ہے، یہ کتنا بڑی ناسور ہے پاکستان کی جمہوریت کا، آپ نے آئین میں ترمیم کرائی اس کے لیے نواز شریف صاحب نے، تو یہ جو سب کچھ ہوتا ہے، اور پھر ہم سب کا اپنا تجربہ بھی ہے کہ جب یہ اس طرح سے ایک دم شفٹنگ ہوتی ہے تو اس کے پیچھے کچھ ہوتا ہے نا، جبھی تو یہ الزامات لگ رہے ہیں، یہ بے پر کے الزامات تو نہیں یہ ہیں۔ ناسور جو ہے، نہیں کامران خان صاحب، یہ ناسور جو ہے یہ 2018 میں یہ ناسور جائز تھا، بالکل نہیں تھا۔ 2017 میں یہ جائز تھا، اب کیسے جائز ہو جب جائے یہ گا؟ 2014 میں جو ہے یہ اس ناسور کو جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ لے کے یہاں کنٹینر پہ چڑھے ہوئے تھے اور پرائم منسٹر کا استعفیٰ مانگ رہے، تو اس وقت یہ ناسور جائز تھا۔ معاملہ یہ ہے کہ اب عدم اعتماد کی ایک تحریک جو ہے وہ اپوزیشن نے پیش کی ہے، اگر ان کے لوگ ان کی گورننس سے، ان کی کرپشن سے، ان کے تکبر سے، ان کی پالیسیوں سے ناراض ہیں تو وہ ہمارا قصور ہے، ان کو راضی ہم نے کرنا ہے، یہ کر لیں راضی ان کو۔ اور عدم اعتماد کی تحریک جو ہے اس کا ووٹ یہ غنڈہ گردی اور بدماشی سے روک سکتے ہیں، یہ یہاں پہ اپنے گنڈوں کو لا کے یہاں پہ جو ہے وہ پارلیمنٹ کا راستہ بند کر سکتے ہیں۔ یہ آج جو جا کے انہوں نے سندھ ہاؤس میں کیا ہے انتظامیہ کے ساتھ مل کے، اگر یہ اور تھوڑی دیر وہاں سے نہ ان کو انتظامیہ لے کے آتی، یہ تماشا انہوں نے جو لگایا تھا وہاں پہ، تو پھر ہم بھی جب وہاں پہ پہنچتے تو پھر ٹھیک ہے ٹکراؤ ہوتا۔ اب ان کی غنڈہ گردی کا جو ہے اس کے آگے ہم جو ہے وہ بتائیے گا کہ صرف یہ سڑک کی سیاست نہیں ہے، یہ معاملہ جو ہے یہ تو سپریم کورٹ بھی پہنچ رہا ہے اور بھی پہنچتا نظر آ رہا ہے۔ اب عدالتی جنگ کے حوالے سے کتنی تیاری ہے آپ کی؟ نہیں کامران خان صاحب آپ مجھے یہ بتائیں، سڑک پہ کون لے کے آیا ہے؟ کس نے جلسوں کا انعقاد کر کے گالیاں نکالی ہیں؟ کون کہتا ہے کہ میں انسانوں کا سمندر جو ہے وہ 27 مارچ کو یہاں پہ اکٹھا کروں گا ڈی چوک میں پارلیمنٹ کے سامنے؟ تو جب یہ پھر سمندر اکٹھا کرے گا تو اس کے مقابلے میں پھر ہم بھی سمندر لے کے آ جائیں گے، پھر ٹھیک ہے جس کا سمندر بڑا ہوا تو ٹھیک ہے سڑک پہ فیصلہ ہو جائے۔ ورنہ عدم اعتماد کی تحریک جو ہے اس پہ ایک ووٹنگ کا طریقہ کار ہے، وہ آئین میں قانون میں درج ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا کہ کس نے ابتدا کی، خان صاحب میں نہیں کہہ رہا کہ کس نے ابتدا کی، یقیناً عمران خان نے جلسے شروع کیے ہیں، اب انہوں نے بات کی ہے، اب آپ نے کہا کہ ہم دھرنا دیں گے وہاں پہ، 25 سے ہمارے قافلے وہاں پہنچ جائیں گے اور پھر ہم آخر تک وہاں پہ بیٹھے رہیں گے۔ اس سے فائدہ کس کا ہوگا؟ کیا اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس زور سے جو کہ آپ کہہ رہے ہیں آپ کی طاقت زیادہ ہوگی وہ عمران خان کو بہا کے لے جائے گی اور پاکستان کی جمہوریت چلتی رہے گی؟ نہیں کامران خان صاحب مجھے یہ بتائیں کہ کیا عدم اعتماد کی تحریک کا پیش کرنا کوئی جرم ہے؟ یہ غیر قانونی غیر آئینی عمل ہے؟ جب ہم نے پیش کر دی ہے
اور اس کے اوپر ووٹنگ ہونی ہے، ووٹنگ کا طریقہ کار آئین اور قانون میں درج ہے، اور اگر کوئی اپنا ووٹ غلط آئین اور قانون کے برعکس جو ہے وہ کاسٹ کرتا ہے، اس کا بھی جو ہے وہ کنسیکوینسز جو ہیں وہ آئین میں قانون میں درج ہیں، تو پھر یہ اجلاس بلانے کی بجائے جو ہے یہ لوگوں کے گھروں کے اوپر پتھراؤ کر رہے ہیں، یہ گھراؤ جلاؤ کی سیاست کر رہے ہیں، تو پھر کیا اس کا پھر جواب ہم مجبوراً کیوں نہیں دیں گے؟ پھر ہمیں دینا پڑے گا نا، وہ بالکل ورنہ دیں یہ اجلاس گے، بلائیں اور بلا کے وہاں پہ عدم اعتماد کی تحریک کا ماحول فیصلہ ہو۔ میں جمہوریت چلتی رہے گی، روا دوا رہے گی، یہ ماحول کون پیدا کر رہا ہے؟ جو پیدا کر رہا ہے، نہیں دیکھیں، نہیں سن لیں کامران خان صاحب، اگر عدم اعتماد کی تحریک کا پیش کرنا غیر قانونی، غیر قطعی نہیں ہے اور غیر جمہوری عمل ہے تو آپ حکم فرمائیں، ہم واپس لے لیتے ہیں، قطعی نہیں ہے، اور اگر یہ ایک آئینی ہے، یہ قانونی ہے، یہ جمہوری ہے، تو پھر اس کے اوپر جو ووٹنگ کا راستہ روک رہا ہے، جو غنڈہ گردی اور بدماشی دکھا رہا ہے، جو لوگوں کو دھمکیاں دے رہا ہے، تو پھر اس کو روکیں، اس کی بات کریں پھر۔ اچھا، جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے لوگوں کو اٹھا لیں گے، ہم ان کو یہ کر دیں گے، آپ مجھے یہ بتائیں کہ کل 12 لوگوں نے سر عوام دیکھیں گے نا، اگر وہاں پہ مثال کے طور پہ 50,000 آدمی، 2 لاکھ آدمی لے کے عمران خان کھڑے ہو جائیں اور آپ پارلیمنٹ کے اجلاس میں جا رہے ہوں اور یہ 2 لاکھ کا مجمع آپ کو روکنے کی کوشش کرے، تو پھر ذمہ داری کیا ان پر عائد ہوگی یا آپ پر عائد ہوگی؟ پاکستان کے عوام ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، لیکن اب جب آپ 2 لاکھ ان کے، 5 لاکھ آپ کے جب آمنے سامنے کھڑے ہو جائیں گے، پھر تو بین الفریقین یہ تشدد ہوگا نا۔ اچھا چلیں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ 2 لاکھ کا، چلیں 2 لاکھ تو خیر انہوں نے زندگی میں کبھی اکٹھا نہیں کیا، چلیں وہ 20,000 آپ کے 10 لاکھ آ جائیں گے، پھر کیا ہوگا؟ مارچ کیا تو اس وقت بھی کوئی 10-15 ہزار کی تعداد تھی، لیکن چلیں آپ 2 لاکھ نہ کریں، 2,000 کر رہے ہیں، آپ 10 لاکھ ہو گئے۔ 2,000 میں سے اگر سن لیں، اگر ممبرز گزر کے جائیں گے تو پھر کیا ان لوگوں کی حفاظت کی ذمہ داری پھر آپ لیتے ہیں؟ سر یہ